अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क और सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और मैं हूं आपकी दोस्त, आपकी होस्ट किश्वर नाज़मी और हाजिर हूं आपकी खिदमत में हमेशा की तरह आपके पसंदीदा प्रोग्राम ज़ुबान-ए इश्क के साथ। ज़ुबान-ए इश्क को सराहने के लिए हम तहे दिल से हैं आपके मशहूर और उम्मीद करते हैं कि आप इसी तरह हमसे अटूट बंधन बनाए रखेंगे और बतदरीज आपकी मोहब्बत में इजाफा होता रहेगा। यकीन मानिए कि हम आपकी इस मोहब्बत, लगावट और पसंदीदगी को बहुत मुकद्दम मानते हैं। तो मेरे अजीज दोस्तों, आज उर्दू ज़ुबान अपनी शनाख्त के उस मरहले पर है कि हम बिला तामुल ये कह सकते हैं कि इसने लोहे आलम पर अपनी मोहर महबूबियत सब्त कर दी है। इर्तिका के तनाजुर में इसने जिस बर्फ रफ्तारी से जोग्राफियाई हुदूद और लिसानी हदबंदियों को अबूर किया है, वो बजाते खुद एक फख्रिया और काबिल सद इम्तियाज कारनामा है। और इस जुबान की आलमगीरियत के सफ़र में उर्दू ज़बान व अदब के सफ़े किरतास पर बहुत से ऐसे रोशन और दरख्शंदा नाम मोरद ज़हूर में आए जिनकी अब्दी तख्लीकियात ने पूरी उर्दू दुनिया को मुतासिर किया है और ये सिलसिला हमेशा जारी और सारी रहेगा। तो मेरे अजीज दोस्तों, अजीज सामईन, हम अब तक के तमाम प्रोग्रामों में आपकी समाअत को खुशगवार बनाने के लिए कई मुअज़्ज़ज़ शोराए कराम को मदऊ कर चुके हैं, लेकिन आज का प्रोग्राम बहुत ख़ास, बेइंतहा अहमियत का हामिल है, क्योंकि आज ज़ुबान-ए इश्क में पहली बार, जी हाँ पहली बार हमारे प्रोग्राम में हमसाये मुल्क के मेहमान शायर हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं। और जैसा कि हम जानते हैं कि हमारी रिवायात और अक़दार मेहमानों को सरासर रहमत गर्दानते हैं और उनकी खातिर जमा में कोई कमी नहीं रखते। लिहाजा मैं आज अपने सामईन से दरख्वास्त करूंगी कि मेरे साथ हमारे इस खुसूसी मेहमान का इस्तक़बाल पूरे जोश और जज़्बे से करें और उनके कलाम को, उनकी गुफ्तगू को, उनकी बेतहाशा दानिशमंदाना गुफ्तगू को आप समाअत करते रहें। तो मेरे दोस्तों, हमारे आज के मेहमान नहायत तालीम याफ्ता, अदब शनास, अदब दोस्त और अदब नवाज हैं। यूपी के शहर बिलाकीपुरा नियोनाथ कुंजन से इनका ताल्लुक है। PhD स्कॉलर हैं और लिखने लिखाने की इब्तिदा तो बहुत बचपन से ही हो गई थी, लेकिन 2010 में बाकायदा शायरी का आगाज किया। 2013 में अफसाना निगारी का भी आगाज किया, लेकिन एक तवील इनक़ता के बाद वक्तन फ़वक्तन कुछ लिखने का सिलसिला दोबारा 2017 में शुरू हुआ। गजल, नज़्म और अफसाना इनकी पसंदीदा असनाफ है। पहली तख्लीक आलमी बज़्म सहारा में शाये हुई, उसके बाद मुख्तलिफ अखबारात में मज़ामीन व अफ़साने और शेरी कलाम शाया होते रहे हैं, जिनमें वारिस अवध, राष्ट्रीय सहारा, इनकलाब, अवधनामा और फंदार वगैरह काबिल ज़िक्र है। गज़लों का मजमुआ बिसाते हवाए दिल और अफसानों का मजमुआ बबूल पर टंगी ज़ेरे तरतीब है और इसके अलावा भी कई मज़ीद किताबें जिनमें नई तनक़ीदी निगारिशात और मआसिर उर्दू अफसाना भी ज़ेरे तरतीब है। शेरी खिदमात के एतराफ़ में दबिस्तान सुखन की जानिब से एजाज़ से नवाजा गया। 2016 में अदबिस्तान की बुनियाद रखी और अव्वलीन सदर मुंतखब हुए और साथ साथ मुख्तलिफ ओहदों की जिम्मेदारियां भी निभाते रहे हैं। इसके अलावा एक किताबी सिलसिला अदबिस्तान की इदारत करते रहे हैं, जिसके अब तक 8 शुमारे शाया हो चुके हैं। तो आप जान ही गए होंगे कि आज के मेहमान निहायत ही तालीम याफ्ता, अपनी एकेडमिक क्वालिफिकेशन में और अदबी सरगर्मियों में बहुत ज्यादा सरगर्म हैं। आज मैं अपने मेहमान को बुलाने से पहले उनका एक कलाम आपके सामने पढ़ने की जसारत करूंगी और तभी उनकी अदबी गहराई का आपको अंदाजा भी हो जाएगा। तो मैंने उनका एक इंतखाब किया है। मैं थक चुका हूँ, मुझे थोड़ी सी रिहाई दे, सुनाई दे मगर ऐसे भी मत सुनाई दे, नहीं है ताब मुझे तेरे सख्त लहजे की, खुदा न बन न मुझे ही कभी खुदाई दे।
ادا و ناز الگ ہے مگر لحاظ رہے، ادا و ناز کو ہرگز نہ کج ادائی دے۔ تو ہمارے دوستوں نے یقیناً اس شعر کے ساتھ اندازہ لگا لیا ہوگا کہ یہ کس قدر ادب شناس ہیں۔ تو آئیے ہم سب مل کر استقبال کریں، خوش آمدید کہیں اپنے مہمان کا جو اپنے نام کے مماثل ہیں، دانشمند ہیں، دانشورانہ گفتگو کرتے ہیں، اور ان کا نام بھی دانش عصری صاحب۔ السلام علیکم دانش عصری صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ جی اللہ کا کرم ہے۔ سب سے پہلے تو ہم دل کی اتہ گہرائیوں سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ اتنی دور سے ہمارے مہمان بنے، ہمارے پڑوس ملک سے ہمارے مہمان بنے۔ یہ سراسر ہماری خوش قسمتی، خوش بختی ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا اس پروگرام میں اپنے سامعین سے ہمیں روبرو کرانے کے لیے، بہت نوازش۔ ہمارے سامعین بہت آج خوش ہوں گے کیونکہ ان کی کافی دنوں سے یہ خواہش رہی ہے کہ بلایا جائے آپ کو، آپ کا کلام خود سنا جائے۔ ظاہر ہے جو تخلیق کرتا ہے وہی اس کو اچھی طرح سے پیش بھی کر سکتا ہے۔ تو چلتے ہیں اپنے پروگرام کے باقاعدہ آغاز کی طرف۔ تو ہمارے پروگرام کا ایک آپ یہ کہہ لیں کہ ایک روایت سی بن گئی ہے کہ پہلا سوال جو ہوتا ہے وہ کمپلسری جیسے ہوتا ہے پرچوں میں، ویسے ہی ہم اس کو کرتے ہیں، اور ہر شاعر سے ہمیں مختلف جواب اس کے ملتے ہیں جو ہمارے لیے کافی ایک لمحہ فکریہ ہوتا ہے یا سوچنے کا ہمیں ایک موقع مہیا کرتا ہے۔ تو وہ سوال میں آپ سے بھی کروں گی۔ تو دانش عصری صاحب، آپ کے نزدیک شاعری کیا ہے؟ دیکھیے، اگر ہم شاعری کے تعلق سے بات کرتے ہیں کہ شاعری اصل میں کیا ہے، تو جی اس کی دو طریقے سے تعریف ہو سکتی ہے۔ ایک تو یہ کہ فنی طور پر شاعری کیا ہے، جی تو فن کے پیمانے سے جب آپ دیکھیں گے تو ظاہر سی بات ہے ہمارے جو اصول کے لوگ ہیں انہوں نے شاعری کی تعریف یہ کی ہے کہ ہر ایسا کلام جو بالقصد اور بالارادہ لکھا گیا ہو اور اس میں قافیہ بھی ہو اور وہ با وزن بھی ہو۔ اچھا، یہ قدیم اردو سے یہ شاعری کی تعریف جو چلی آ رہی ہے، ایک تو یہ ہمارے یہاں رائج ہے۔ جی سنسکرت شاعری کی بڑی بہترین تعریف کسی نے کی ہے جی کہ واقعتم رساتمکم کاویم، یعنی ہر ایسا جملہ جس میں کسی جذبے کا اظہار کیا گیا ہو وہ شاعری ہے۔ اچھا، اور بہت اگر آپ جی جذبے کو شاعری میں جو اہمیت حاصل ہے، میرا خیال ہے کسی اور چیز کو وہ اتنی اہمیت نہیں حاصل ہے۔ آپ پریکٹیکل لائف میں دیکھیں، جی آپ پریکٹیکل لائف میں دیکھیں کہ جب ہم بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں یا بہت زیادہ غمگین ہوتے ہیں، دونوں صورتوں میں ہم جو اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہیں تو عموماً ہم شاعری کو ہی اپنا میڈیم بناتے ہیں، شاعری کو ہی اپنا ذریعہ بناتے ہیں۔ جی بالکل بالکل۔ تو شاعری آپ ایک طریقے سے یہ کہہ لیجئے کہ فطری جذبات کا اظہاریہ ہے۔ بالکل بالکل جی، بہت خوب بہت خوب۔ ہر شاعر نے اپنے انداز میں اس کی تعریف کی اور جناب نے بھی بہت تفصیل کے ساتھ اس کی تعریف کی۔ اور اب ہم آپ سے یہ کہیں گے کہ آپ نے ظاہر شاعری بھی کی ہے اور افسانہ نگاری بھی کرتے ہیں، تو میرے نزدیک یہ دو مختلف ژانراز ہیں۔ تو آپ کا انکلینیشن کس کی طرف ہوتا ہے، یا آپ کو ان میں کیا فرق آپ ان میں دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، بنیادی طور پر اگر ہم بات کریں تو شعراء کو تلاميذ الرحمن کہا جاتا ہے۔ جو شاعر ہوتا ہے وہ رحمان کا شاگرد ہوتا ہے، یعنی اللہ کا شاگرد ہوتا ہے۔ کہتے ہیں شاعری کی نہیں جاتی، شاعری سیکھی نہیں جاتی، شاعری ہو جاتی ہے۔ الہام ہوتا ہے، ایک کیفیت ہوتی ہے کہ مصرے ہمارے اوپر نازل ہوتے ہیں اور ہم لکھتے چلے جاتے ہیں، تو یہ تو ایک الہامی چیز ہو گئی۔ لیکن جب آپ کوئی نثری صنف اٹھاتے ہیں، جیسے مثال کے طور پر آپ نے افسانے کی بات کی، تو افسانہ ایسا نہیں ہے کہ بیٹھے بیٹھائے اچانک آپ کے اوپر کچھ نازل ہو گیا۔ الہام اس میں بھی ہوتا ہے، لیکن ایک جو سینٹرل آئیڈیا ہوتا ہے، جو مرکزی خیال ہوتا ہے، وہ بس ایک آئیڈیا آپ کو اچانک آیا تھا، بیٹھے بٹھائے کہیں راستہ چلتے ہوئے کچھ آپ نے دیکھا اور سڈنلی این آئیڈیا اسٹرک یور مائنڈ، ایک اچانک ایک خیال آپ کے ذہن میں آ جاتا ہے کہ نہیں یہ بات تو ہے۔ اب یہ جو بات ہے اس کو آپ قارئین تک کیسے پہنچائیں گے، تو اس کے لیے آپ کو کافی سارا ہوم ورک کرنا پڑتا ہے۔ بالکل، آپ افسانہ شروع کیسے کریں گے، پیک پوائنٹ پر کیسے لے جائیں گے، پھر وہاں سے اختتامیہ تک کیسے لے کے آئیں گے، کردار کتنے آپ تراشیں، اس میں کن کن کرداروں کو کس کس پوزیشن پہ کس کس حیثیت سے پیش کریں، تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، اس میں کافی سارا ہوم ورک ہوتا ہے، لیکن شاعری میں ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ اچھا جی،
तो आप माशाल्लाह से PhD स्कॉलर हैं।